حبيبك واغفر لأمة حبيبك يا أكرم الأكرمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغريبة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا لينا إلا قضيته ولا قريضا إلا شفيته ولا مصافا إلا سترته وبلغته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة وهي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من سخطك والنار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك بالجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من سخطك والنار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استرنا بسترك الجميل الذي سترت به نفسك ولا عين تراك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء وشفاء من كل داء. اللهم انا نسألك نعيما نعيما لا ينفد وايمانا لا يفتد ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك عيش الشهداء ونزل الشهداء ومرافقة سيد الأنبياء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يستجاب لها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من غضبك والنار. اللهم إنا نعوذ بك من غضبك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين خيرا فوفقه كل خير ومن أراد بالإسلام والمسلمين شرا فأعرفه كما أهلك عاد وثمود. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم ودمر ديارهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترد إلى القوم المسلمين. اللهم أوقف فيما غيرهم نار الحروب التي لا تطفئ أبدا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال ومن فتنة المسيح الدجال يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة
إليها من قول وعمل. اللهم لا تجد الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية لغتنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين خيرا ووفق كل خير، ومن أراد بالإسلام والمسلمين شرا فأعرفه كما أعرفت عاد وثمود. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة يا أرحم الراحمين اللهم إننا ضعفاء فقم في رضاك ضعفنا وقل إلى الخير بنواصينا. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملك من عمل تملكنا منها شيئا، وإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل يا الله رحمتك ارجع عندنا من اعمالنا ومغفرتك من اوسع من ذنوبنا. يا من لا تضره الذنوب ولا تنقصه المغفره، هب لنا ما لا ينقصه واغفر لنا ما لا يضره يا ارحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وعبدك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وعبدك محمد صلى الله عليه وسلم. يا كريم رب أمر بناهوك وما أفرما يا الله إن أبوك أمرما تیری رضا کے لیے آیا ہے، تجھے راضی کرنے کے لیے آیا ہے، اپنے ظلم سے معافی مانگ رہا ہے. اے اللہ قدر کے فوراً خالی اور ساری جگہوں سے نا امید ہو گئے، اے اللہ اپنی زندگی کو ضائع کیا، آج ہم توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ کو قبول فرما. اے اللہ اس توبہ پر استقامت عطا فرما، آپ تو بغیر مانگ کے عطا کرتے ہیں، آج ہم پریشان ہو کر تم سے لاکھوں ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں، پیاری امت ہے اس کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے ظلموں کو معاف فرما. اے اللہ ہم نے خود اپنے اوپر ظلم کیا، گھر گھر میں لڑائیاں کی، مسلمانوں نے مسلمانوں کو لوٹا اور مارا، مسلمانوں نے مسلمانوں کا خون بہایا، ہم نے اپنے رشتے داروں سے تعلقات کو توڑا، تیری رضا کا خیال نہ کیا، ہم بڑے پاپی اور مجرم ہیں. اے اللہ مجرم جن گناہوں کا اقرار کر کے تیرے سامنے ہاتھ اٹھا رہے ہیں، لیکن آپ کو معاف کرنے والے ہیں. اے اللہ ہمارے سارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہمارے ظلم کو معاف فرما دے. اے اللہ ہمارے گناہوں کی نوسط، کہیں زلزلے آ رہے ہیں، کہیں بادل بے قابو ہو رہے، کہیں تحت آ رہا، کہیں لڑائیاں ہو رہی، ہمیں کہیں سے انصاف نہیں مل رہا. اے اللہ تیرا دل ہے، یہ سارے سب کچھ چھوڑ کر ساری رات اس میدان میں رہے، کچھ لوگ تین دن سے تیری بات سنتے رہے، تیری رحمت کے علاوہ کوئی دروازہ نہیں. اے اللہ ان ہاتھوں کے اٹھنے کو قبول فرما لے، اٹھے ہوئے ہاتھوں میں کوڑے بھی ہیں ان کی لاج رکھ لے. اے اللہ علماء محدثین اختیا بھی ہیں ان کی لاج رکھ لے. اے اللہ ہم اپنے گناہوں کی اعتراف کرنے والے مجرم بھی ہیں، اے اللہ ہمارے اسلم کے اعتراف کی لاج رکھ لے. اے اللہ ہم تیرے بندے ہیں، کوئی ایمان والے ہیں اس کی لاج رکھ لے. اے اللہ تیرے نبی کی امت کہلانے والے ہیں اس کی لاج رکھ لے. اے اللہ ہم نے اپنے جانوں پر پوری ظلم کیا، تجھ سے اقرار کر کے تیرے احکام کو توڑا، تیرے نبی کو مان کر تیرے نبی کی سنتوں کو چھوڑا، ہر شعبوں سے تیرے نبی کی سنتیں نکلی، ہم نے خود اپنے اوپر ظلم کیا. اے اللہ آج ہم اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ یہ انسانیت ان کے بارے میں ہم نے کبھی نہ سوچا، راتوں کو ان کے لیے نہ اٹھے، اے اللہ ہمارے دل ان کی جد بے چین نہ ہوئے، ہم اپنے داتوں کو بھی بھول گئے،
تیری ناراضگی سے بھی اللہ وہ وقت اختیار کی اے اللہ آج ہمارے دلوں کو ایمان کے نور سے منور فرما اپنی معرفت کا نور عطا فرما اپنی عظمت ہمارے دلوں میں بٹھا دے اے اللہ دلوں کو ایمان کے نور سے منور فرما دے ہمارے شعبوں میں اپنے احکام زندہ فرما دے اے گندگی سے پھول پٹو والے پھول نکالنے والے اللہ بارشیں برسا کر دیں گے ہمارے مردہ دلوں کو ایمان سے منور فرما دے ہماری ویران زندگیوں کو اپنے احکام سے زندہ فرما دے اے اللہ ہمارے پابندیوں کو ختم فرما کر دین کے زندہ کرنے کی فکر عطا فرما دے اے اللہ اخلاص کی دولت سے نواز دے اے اللہ ہمیں نمازیں عطا فرمائی ہم نے نمازوں کو چھوڑا اس جرم کو معاف فرما نمازوں کو سستی سے ادا کیا اس جرم کو معاف فرما نمازوں کو جاندار اور شاندار بنا اے اللہ آپ نے تو فرمایا کہ میں تمہاری شرف سے زیادہ قریب ہوں مانگوں کو قبول کروں گا اے اللہ ہم ہی نے کوتاہی کی اے اللہ آج تیرے ہاتھ اٹھتے ہیں سامنے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں رو کر تجھ سے مانگ رہے اے اللہ تو ہم سے زیادہ جانتا ہے آنے والے حالات کا بھی ہم سے زیادہ پتہ ہے ہماری حاجتوں کو زیادہ جانتا ہے ہم تو خود غرض ہیں اپنے غرضوں کو مانگتے ہیں اے اللہ تو اپنے خزانوں سے ہمیشہ کی سیریں عطا فرما دنیا کی سیریں عطا فرما آخرت کی سیریں عطا فرما اپنی رضا عطا فرما حضور کی محنت کی ذمہ داری کا احساس عطا فرما اے اللہ سب جمع ہونے والوں کو قبول فرما لے جو نہ آ سکے ان کو بھی قبول فرما لے اے اللہ ہماری جانوں کی حفاظت فرما مالوں کی حفاظت فرما ہماری عزتوں کی حفاظت فرما اے اللہ ہماری بچیوں کی حفاظت فرما باطل والوں نے ان کو ڈاکو پر لگا دیا ہم نے بھی اپنے بچوں کو باہر کر دیا ہم نے بھی اپنے بچوں کو ان کے حوالے کر دیا اے اللہ ان کو معاف فرما دے ہم نے کیوں نہیں اپنے بچوں کو ایمان سکھایا ہم نے کیوں نہیں تیرے احکام سکھائے ہم نے اپنے بچوں پر رحم کیوں نہیں کیا ہم نے اپنے بچوں کا تعلق آپ سے کیوں نہیں جوڑا ہم اس کے مجرم ہیں آئندہ کے لیے اللہ چھوٹی اور بڑی ہدایت آپ دیتے ہیں کمال ہدایت عطا فرما اپنے بچوں کی تربیت کرنے والا بنا اپنے آفت کی فکر کرنے والا بنا انسانیت سے عزت اور رحم ہمیں عطا فرما دے خود غرضی سے ہمیں نکال دے اے اللہ ہم انسان پریشان ہے نفرتیں پھیلی ہوئی ہیں ویرانیاں آئی ہوئی ہیں آپ نے تو کائنات کو پیدا کیا آپ تو امن دلانے والے ہیں سلامتی والا اسلام عطا فرمایا اے اللہ ہمیں امن عطا فرما دے امن والے اعمال پر ہمیں لے آ سلامتی عطا فرما دے کوئی دنیا میں ان خیر کو پھیلانے والا بنا دے اے اللہ ان ہاتھوں کی اٹھنے کی لاز رکھ لے آج تو ہمیں عطا فرما دے ہمارے جرموں کو معاف فرما ہم پاپی اور اقرار مجرم ہمیں معاف فرما تو نے معاف نہ کیا تو کہاں جائے تو نے معاف نہ کیا تو کون سی جگہ بچے اے اللہ ہم سب کو معاف فرما ہم سب کو خوشاندار خوش و خوشی والی نمازیں عطا فرما اپنے مبارک علم کو ہماری زندگیوں میں زندہ فرما ہماری عدالتوں تجارتوں بازاروں کارخانوں میں اپنے احکام کو زندہ فرما اے اللہ حضور والے اخلاق عطا فرما دے اے اللہ اس امت کو جو پوری انسانیت کی رہبری کرنے والا بنایا صحابہ نے اس کا حق ادا کیا قوموں کی قوموں کو بدل دیا تیرے سامنے جھکا دیا اور ہم تیری نافرمانی کرنے لگے صحابہ کی طرح محنت کی توفیق عطا فرما جو تیرے رستے میں نکل رہے ان کی تربیت فرما جو گھروں کو جا رہے ہیں ان کو بھی قبول فرما اے اللہ بقیہ زندگی کے ضائع ہونے سے ہماری حفاظت فرما ہر سانس کو اپنی طاقت میں گزارنے والا بنا ہر سانس کو ہمارے لیے قیمتی بنا دے اے اللہ اس اجتماع کو قبول فرما دے اجتماع میں آنے والوں کو قبول فرما دے اے اللہ خدمت کرنے والوں کو قبول فرما دے اے اللہ ادارے والے جو کام ان میں خدمت کی ان کو قبول فرما لے اے اللہ جو دکھ دے تو خوش ہوئے ان پر رحمت نازل فرما جنہوں نے رستہ بتایا ان پر رحمت نازل فرما اے اللہ ان سب کو اس محنت کے لیے قبول فرما اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما اے اللہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے ایسی بیماری ہے کہ اس کا لوگ کہتے ہیں علاج نہیں اے اللہ ہم توبہ کرتے ہیں اے اللہ تیرے دین کی طرف رجوع کرتے ہیں اے اللہ جن کا جو لا علاج ہے ان کو شفا عطا فرما دے زندگی ہے تو عافیت والی زندگی عطا فرما دے اگر موت ہے تو وہ تجھ سے ملاقات ہے ایمان کی حالت میں سعادت والی موت عطا فرما دے اے اللہ ہمارے پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما اے اللہ آپس کی نفرتوں کو ختم فرما اے اللہ جی
دین قوت اور بھائی چارہ ہمیں عطا فرما، حضور والے اخلاق عطا فرما، اے اللہ نوجوانوں کو اپنے بوڑھے ماں باپ کی خدمت کرنے والا بنا، اے اللہ ہماری جوان بچیوں کے شوہر مظلوم کر رہے ہیں، اے اللہ ان کو اب ان کے حقوق ادا کرنے والا بنا، اے اللہ جو ظلم کر رہے ہیں ان کو ظلم سے نجات عطا فرما دے، اے اللہ ہماری مساجد کی، قرآن مکاتب کی، دینی اداروں کی حفاظت فرما، دنیا ختم کرنا چاہتی ہے تیرے علاوہ کوئی نہیں، ان کی حفاظت بھی فرما، ان کی تربیت بھی فرما، ان کو اس علم کو لے کر پوری دنیا میں پھیلانے والا بنا تاکہ دنیا امن کا گہوارہ بن جائے، یہ اللہ جن کی شادی نہیں ان کو بہترین رشتے عطا فرما، جو بے اولاد ہے نئے سے سارے اولاد عطا فرما، یہ اللہ جو بیمار ہے ان کو شفا عطا فرما، مقروضوں کے قرضوں کی ادائیگی کی شہرت پیدا فرما، یہ اللہ جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے، جن لوگوں نے دین تک پہنچایا وہ تیرے پاس سے اس کے درجات کو بلند فرما دے، یا اللہ حساب کی سختی سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ جہنم کی آگ سے ہمیں بچا دے، یا اللہ ہم تو دنیا والوں کو حساب نہیں دے سکتے، تو نے تو ہر ہر عمل کا حساب لینا ہے، یا اللہ وہ آسان فرما دے، حساب سے ہمیں بچا لے، اے اللہ ہماری زندگی کو پاکیزہ بنا دے، ہم سے راضی ہو جا، ہمیں اپنے سے راضی کر لے، اے اللہ موت کے وقت کو سب سے سعادت والا بنا دے، اے اللہ آپ تو بغیر مانگے دیتے ہیں، لاکھوں ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں، اس میں بوڑھے بھی ہیں بچے بھی ہیں، اے اللہ ساری خیریں جو تیرے خزانوں میں وہ ہمیں عطا فرما، جو حضور نے مانگا وہ ہمیں عطا فرما، جن شروع سے بنا چاہیے ان شروع سے بنا عطا فرما، اے اللہ یہ ہمیں تو اپنے رستے میں نکلنے کی توفیق دی، جن لوگوں تک ہم نے پیغام نہ پہنچایا وہ کفر پر مر رہے ہیں، اے اللہ ان کے لیے بھی ہدایت کی ہمارے چلا دے، ان کو بھی اپنی معرفت عطا فرما دے، اے اللہ ان کی آفت کو بھی درست بنا دے، اور اے اللہ ہمیں دعوت کے ذریعے ان تک پہنچ کر پیغام کو پہنچانے والا بنا دے، اے اللہ جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا لکھا ان سب کے سارے چاہے راجات کو پورا فرما، جو نہ کہہ سکے تمنائیں کی ہے اللہ ان کی بھی ساری چاہے راجات کو پورا فرما، اے اللہ جو خیر حضور نے مانگی وہ ہمیں عطا فرما، جن شروع سے پناہ چاہیے اس سے پناہ عطا فرما، ہماری اس حاضری کو قبول فرما، اے اللہ نکلنے والوں کی تربیت فرما، جہاں جہاں جماعتیں پھرے ہدایت کی ہمارے چلا دے، اے اللہ رکاوٹوں کو ختم فرما دے، اے اللہ رکاوٹوں کو ختم فرما دے، اے اللہ رکاوٹ آنے والوں کو بھی ہدایت عطا فرما، اے اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما، وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.